یا موسیٰ کاظم، یا موسیٰ کاظم، یا موسیٰ کاظم، یا موسیٰ کاظم، ہائے ہائے امام کاظم، امام جب وقت آخر ہوتا ہے نا انسان، اگر اس کا ایک بھی بیٹا ہو، ایک بھی بیٹی ہو، تو یہ چاہتا ہے کہ میرا بیٹا میرے قریب میں، میری بیٹی میرے قریب میں ہو۔ لیکن عزیزوں، ذرا تصور ہوتا ہے جس کے 18 بیٹے ہوں، 17 بیٹیاں ہوں، خیر خانے میں زہر کے آنا میں تڑپ رہا ہو، کیا گزر رہے ہو؟ انسان کاروبار کے سلسلے سے اپنے وطن سے باہر جاتا ہے، چاہے پورے سال باہر رہے، لیکن جب عید کا وقت آتا ہے تو انسان یہ کہتا ہے کہ نہیں، مجھے گھر جانا ہے۔ کیوں؟ کہ میری بیٹیاں انتظار کر رہی ہوں، میرے بیٹے انتظار کر رہے ہوں۔ عزیزوں، یہ احساس ان بیٹیوں کو ہوتا ہے کہ بابا آئیں گے تو ہمارے لیے عیدی لائیں گے۔ یہی جملہ سن کے شہزادی معصومہ کو جب امام رضا نے خبر دی کہ بہ حسین ہم یتیم ہو گئے، Oh!
का देखो एक रोशनदान है, वहां से इमाम की ज्यारत कर लेना। अब चाहने वाले गए, कुछ देर देखा नीचे आ गए, कहा दरवाजा